जो अमलियात आपको ख़ास बताए जाएंगे, ये जिन्नात की हाज़िरी, परी को हाज़िर करने के, और किसी इंसान पे अगर आसेब है तो उस पे जिन्नात की हाज़िरी या जो मखलूक उस पे हावी हो चुकी है, पड़ी है, मसान है, जिन है, जो भी मखलूक होगी उसकी हाज़िरी हो जाएगी। ताकतवर अमल है, अमलियात को बावजू होके किया जाता है। अगर आप बावजू होके नहीं करेंगे तो फ़ायदा नहीं मिलेगा। इससे कबल जब अमल किए जाने जितने अमलियात बताए जाएंगे, आपको बिस्मिल्लाह का एक सिर्फ 7 दिन का चिल्ला करना पड़ेगा। तन्हाई वाले कमरे में बैठ के 141 दफा बिस्मिल्लाह का हिसार बांध के इस तरह बांधना है कि शहादत की जो उंगली होती है उस पे आपने 141 दफा बिस्मिल्लाह पढ़ के फूंक मारनी है। अपने गिर्द जो है गिर्द गिर्द एक सर्कल बना लेना है, तो सबराती सर्कल बनाना है। ख्याल में उंगली से उंगली को घुमा देना अपने गिर्द जमीन पे, फर्श पे, ग्राउंड पे, और उसके दरमियान में बैठ जाना। फिर आपने बिस्मिल्लाह को 1000 दफा पढ़ना होगा। अगले दिन भी इसी तरह, इस तरह अगले दिन आपने ये अमल 7 दिन मुकम्मल कर देना। उसके बाद जितने अमलियात बताए जाएंगे वो करेंगे, इंशाअल्लाह हाजिरी होगी। जब आप बिस्मिल्लाह का अमल कर रहे हो तो उस वक्त कमरे में कोई नहीं आना चाहिए। सदका वगैरह साथ जरूर करें, चाहे 1 रुपए का रोजाना करें, इंशाल्लाह फायदा मिलेगा। ये पहला जो अमल बताया जा रहा है, ये जिन्नात की हाजिरी का नहीं है, शहनशाह जिन्नात की हाजिरी का, यानी जो जिन्नों का शहनशाह उसको हाजिर करने का अमल है। इस अजमियत को आपने 41 दफा रोजाना पढ़ना है और 21 दिन लगातार पढ़ेंगे। अगर फर्ज करें कोई औरत कोई बहन अमल कर रही है तो उसने ऐसे दिनों का इंतखाब करना है जब नापाकी ना हो। बिस्मिल्लाह का अमल करने के बाद अगर नापाकी शुरू हो गई है तो बाद में अमल शुरू कर लीजिए। अगर दरमियान में नापाकी आ गई है तो फिर दोबारा से शुरू कर सकती है। बिस्मिल्लाह का 1 दफा करना पड़ेगा अमल, उसके बाद दोबारा से अमल शुरू करे। इंशाअल्लाह इस अमल का आमिल बन जाएगा। जैसे ही हुक्म देगा शहनशाह जिन्नात की हाजिरी होगी। जो कमजोर असाब के मालिक होते हैं वो कभी भी अमल ना करें। पहले मैं बता दूं, जो ऐसे लोग हों जो डर जाते हों, खौफजदा जल्दी हो जाते हों, ये अमलियात उनके लिए नहीं है। ये वीडियो वो छोड़ के जा सकते हैं। परियों की हाजरात का यानी हाजिरी का अमल मैं बताने जा रहा हूं। अगर आप इस चीज में दिलचस्पी रखते हैं कि परियां जो है वो हाजिर हो जाए और वो आपके ताबे भी हों, तो इस अमल को जरूर आजमाना है। मकसद नेक होना चाहिए, बुरे मकसद के लिए अमल ना करें। फायदे की बजाय नुकसान होगा। तन्हाई वाली जगह का इंतखाब करना है। बावजू होना है। कपड़ों को इतर लगाना बेहतर होता है। अगरबत्ती वगैरह पास जला लें या लुबान सुलगा लें तो ज्यादा फायदा होता है। तरीकाकार इसका इस तरह है, मुतजा वाला अमल को 70 मरतबा 70 टाइम्स बुलंद आवाज से रात को मकान में यानी घर में 40 यौम बा परहेज पड़े। परहेज किस चीज का? तंबाकू, कोई ऐसी चीज मूली, कोई नशावर चीज जिससे मुंह में बदबू आए, मछली, इन चीजों से परहेज करना पड़ेगा। कोई ऐसी बात जो जैसे झूठ बोलना, इन चीजों से इज्तनाब करना पड़ेगा। लोगों से थोड़ा सा किनारा कशी करनी पड़ेगी, यानी उनसे ज्यादा बातचीत ना करें अमल के दौरान। राज फाश ना करें इस अमल का, और चंद फूल गुलाब के अपने सामने रख के अमल करना। इंशाल्लाह परियों से मुलाकात होगी। ये आम अमलियात नहीं है, यहाँ पे बड़े लोग हैं जो अपनी तरफ से अमलियात बता रहे होते हैं, हमारे इल्म में होता है। ये अमलियात जब आप करेंगे तो हमें दुआएं भी देंगे। आप वाकई ही में इस बात पे फिर यकीन करेंगे कि वाकई अमलियात असर करते हैं और परियां और जिन्नात होते हैं। बहुत लोग इस बात पे यकीन ही नहीं करते।
تو اس پانی کے حاضرات یعنی پانی سامنے رکھ کے کسی برتن میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اس عمل کو یہ پہلے میں عظمیت دکھا دوں جسے پڑھا جاتا ہے۔ اس عمل کو کسی بڑے تشت میں پانی سامنے رکھ کر یعنی پرات وغیرہ پال وغیرہ لینے 107 مرتبہ 107 ٹائم 17 دن 17 ڈیز اپنے 17 ڈیز جو ہے وہ اس کو پڑھنا ہے۔ وقت کی پابندی شب لازمی ہے، یعنی صبح اگر شروع کرتے ہیں پھر روزانہ صبح کریں، لیکن بہتر ہوتا ہے عمل ایسا رات کے وقت تنہائی میں کیا جائے تو اس کا زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ 17 دن کے بعد جب بھی حاضرات کرنے کی ضرورت پیش آئے 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور عظمیت کو صرف 21 مرتبہ پڑھیں، تمام احوال پانی میں نظر آئے گا۔ یہاں پہ ایک مزید چیز بتا دی جائے، جب انسان عامل بن جاتا ہے کسی بھی تو عملیات بتائے جا رہے ہیں ان میں سے کسی عمل کا، اگر کسی انسان پہ جنات کا سایہ ہے، پریوں کا سایہ ہے، تو یہ جو عظمیت بتائی جا رہی ہے پڑھا جاتا ہے تو اس پہ بھی حاضری ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیے گا اس کو تابع بھی کیا جا سکتا ہے جن کو، اور اسے کسی انسان سے اس کا جان بھی اس سے چھڑوائی جا سکتی ہے، اس کی خلاصی کروائی جا سکتی ہے۔ اللہ عصہ مد برائے حاضرہ یہ بڑا طاقتور عمل ہوتا ہے۔ جنہیں حاضری کا جنات کی حاضری پریوں کی حاضری کا شوق ہو وہ عمل ضرور کریں۔ عمل کا طریقہ، جس شخص نے سورہ لاس کی زکوٰۃ ادا کر رکھی ہو وہ شخص اس حاضرات کو بغیر زکوٰۃ کے بھی کر سکتا ہے، لیکن جس نے سورہ اخلاص کی زکوٰۃ ادا نہیں کر رکھی وہ سورہ اخلاص کی دوسری آیت کی زکوٰۃ ادا کرے۔ زکوٰۃ ادا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ عروج ماہ میں پیر کے دن سے شروعات کرے اور اس آیت کو بموکل روزانہ 1000 مرتبہ پڑھے، یعنی 1000 ٹائم لگاتار 21 دن تک 21 ڈیز تک آپ نے اول و آخر درود چشتیہ 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 21ویں روز یعنی 21 ڈے جب ہو جائے کم سے بچوں کو شرینی تقسیم کرے، یعنی میٹھی چیز تقسیم کر دے۔ اس کا اصال ثواب بزرگان چشت کو پہنچائے، یعنی چشتیہ سلسلہ جو ہے اس کو پہنچانا۔ جب حاضرات کرنی ہو تو حسب قاعدہ خلوت اختیار کرے، یعنی تنہائی میں بیٹھ جائے۔ عامل بچے کو قبلہ رو بٹھا کے برابر میں مریض کو بٹھائے۔ اب یہ مریض بھی اگر کرنا چاہ رہے ہیں، ویسے بھی حاضری کا اس میں طریقہ میں بتاؤں گا، اور عامل اپنا اور بچے کا حصار کر دے اور بچے کے ہاتھ میں اللہ الصمد کر نقش جمعہ کے دن ساعت زہرہ میں بنا کر بچے کے ہاتھ میں دے۔ اللہ مد کے میم کو موٹا کر کے اور اس میں سیاہی بھر دے اور سیاہی کی جگہ بوقت حاضرات عطر لگائے۔ عامل بوقت حاضرات آیت کا ورد درود چشتیہ 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد شروع کرے، انشاءاللہ چند منٹ میں حاضرات ہوگی اور ہم وکیل او عبدالصمد حاضر ہوں گے اور عامل کے حکم کی تعمیل کریں گے۔ حسب قاعدہ کام لے کر عامل کو چاہیے کہ موکلین کا شکریہ ادا کرے اور انہیں جانے کی اجازت دے۔ عظمیت یہ نظر آ رہی ہے آپ کو۔ دیگر یعنی مزید طریقہ آپ کو بتایا جا رہا ہے، اس کا تو کوئی اس طرح بھی کر سکتا ہے کہ سورہ اخلاص کی دوسری آیت کی بموکل زکوٰۃ ادا کر کے نقش جمعہ کو متجزہ طریقے سے بنائے اور حسب قاعدہ حاضرات کر کے حسب قاعدہ موکلین سے کام لے اور انہیں رخصت کرے۔ اس حاضرات میں ہم وکیل اور عبدالصمد نامی موکل حاضر ہوں گے۔ عظمیت وہی ہے جو طریقہ نمبر 15 میں بیان کی گئی ہے۔ اس کو اسی مذکورہ تعداد میں مذکورہ طریقے سے 21 روز تک پڑھ کر زکوٰۃ ادا کرے اور نقش حاضرات اس طرح بنائے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ویسے ہم سے رابطہ کرنا چاہیں تو نمبر سکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے۔ صرف کوئی خاص مسئلہ ہو تو میسیج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ دیا کریں لکھ کے، یا ایک میسیج نہ کیا کریں، کال بھی بار بار نہ کریں۔ وقت ملتا ہے
تو آپ لوگوں کو ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے۔ اور ہمارا چینل اجازت کے لیے عملیات کی ضرور سبسکرائب کریں، جو سبسکرائب کرتا ہے اس کا نام ویسے بھی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تو تقدیریں بدل دیتی ہیں، تو آپ چینل سبسکرائب بھی کریں، ویڈیو لائک بھی کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبائیں، ویڈیو شیئر بھی کر دیں، اور پرانے ہمارے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ جائیں، اور قریشی صاحب چینل جس کا لنک www.youtube.com/sharedeedate وظیفہ چینل ہے اسے بھی سبسکرائب کریں۔ نئے عملیات کے لیے ہمارے قرآن دعا چینل پہ بھی جا سکتے ہیں۔